السلام علیکم، میں ہوں وسیم افضل اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ آئی ایم فرام پاکستان بٹ لیو ان دبئی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ جی آج ہم آپ کو انفارمیشن دیں گے ہمارا ادھر جو سیٹ اپ ہے بیڈ سپیس، پارٹیشن اور رومز کے حوالے سے، اس کے بارے میں ڈیٹیل دیں گے آپ کو کیا کیا سپیس اویلیبل ہے۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملے اور آپ لیٹسٹ انفارمیشن دبئی جابس اور دبئی کے متعلق حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ جی جو بیڈ سپیس ہے ہمارے پاس میل کے لیے، یہ ہے ریگا میٹرو اسٹیشن کے پاس، الریگا میٹرو اسٹیشن ہے ڈیرا دبئی میں، ڈیرا دبئی میں یہ اویلیبل ہے فلیٹ ہمارا۔ ڈیرا دبئی میں الریگا میٹرو اسٹیشن سے جو واکنگ ڈسٹینس ہے ہمارے فلیٹ تک، وہ تقریباً 5 سے 6 منٹ کا ہے۔ اگر بائی واک آپ آئیں گے، پیدل آپ آئیں گے، تو آپ کو 5 سے 6 منٹ لگیں گے اور آپ میرے فلیٹ پر پہنچ جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، اس فلیٹ میں ہمارے پاس جو کم از کم رینٹ ہے وہ ہے 250 اور میکسیمم رینٹ ہے 800 ایک آدمی کے لیے۔ اس میں جو ہمارے پاس ٹرپل بیڈ ہے، اس میں ٹرپل بیڈ والا جو ہمارا روم ہے اس میں کم از کم لوگ ہوتے ہیں 18 لوگ ہوتے ہیں، اور اس میں ٹاپ بیڈ ہم دیتے ہیں 250 میں، مڈل بیڈ دیتے ہیں ہم 300 میں، اور جو فرش والا ہے وہ ہم دیتے ہیں 350 میں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اسی طرح پھر ہمارے پاس 4 آدمی والا بیڈ سپیس بھی ہے، جس میں نیچے والا بیڈ ہم دیتے ہیں، 4 آدمی والا جو پارٹیشن ہے اس میں نیچے والا بیڈ ہم دیتے ہیں 450 میں، اور اوپر والا بیڈ ہم دیتے ہیں 350 میں۔ ٹھیک ہو گیا۔ پھر اسی طرح جی ہمارے پاس آ جاتا ہے 3 آدمی والا پارٹیشن، اس میں ٹاپ بیڈ ہم دیتے ہیں 350 میں، مڈل والا ہم دیتے ہیں 400 میں، اور جو فرش والا ہے وہ ہم دیتے ہیں 450 میں۔ پھر اسی طرح جی ہمارے پاس جو 4th آپشن ہے، اس میں ہمارے پاس 2 لوگ ہوتے ہیں ایک پارٹیشن میں، نیچے والا بیڈ ہم دیتے ہیں 500 میں، اوپر والا بیڈ ہم دیتے ہیں 400 میں۔ اگر کوئی آدمی پورا پارٹیشن رکھے گئے 2 آدمی مل کے، ان کو ملے گا 900 درہم میں۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی ایک پارٹیشن لینا چاہے گا اکیلے آدمی رہنے کے لیے، اس کو ملے گا 800 درہم میں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب مزید اس میں جو فیسیلٹی ہے، اس میں ہمارے پاس سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے ہیں پورے فلیٹ کے اندر۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے علاوہ الیکٹرکسٹی، واٹر، کوکنگ گیس، واشنگ مشین، میٹرس، بنکر، فریج، یہ سب کچھ فری ہے، انکلوڈ ہے رینٹ کے اندر، کچھ بھی ایکسٹرا دینے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب اس کے بعد آیا تھا لیڈیز کے لیے اور کپلز کے لیے جو ہمارے پاس فلیٹ ہے، یہ ہمارا فلیٹ ہے صلاح الدین میٹرو اسٹیشن کے پاس۔ صلاح الدین میٹرو اسٹیشن کے ساتھ ہے ریف مال، ریف مال کی بیک سائڈ پہ ہے ہماری یہ بلڈنگ۔ اس میں ہمارے پاس پارٹیشنیں بنی ہوئی ہیں، اور یہ جو ریٹ ہیں یہ کم از کم ہمارے پاس ہیں 4 قسم کے۔ ایک جو چھوٹا پارٹیشن ہے اس میں 2 لڑکیاں رہتی ہیں، اس میں نیچے والا بیڈ ہم دیتے ہیں 550 میں، اور جو اوپر والا بیڈ ہے وہ ہم دیتے ہیں 450 میں۔ اس طرح یہ پورا پارٹیشن اگر 2 لڑکیاں مل کے لیں تو انہیں ہم دیتے ہیں 1000 درہم میں۔ کوئی ایک لڑکی اگر لینا چاہے یا پورا پارٹیشن، وہ ہم دیتے ہیں 900 درہم میں۔ اسی طرح پھر اس سے تھوڑے بڑے پارٹیشن ہیں ہمارے پاس، وہ ہم دیتے ہیں 1100 درہم میں۔ اس میں نیچے والا جو بیڈ ہے وہ ہم دیتے ہیں نیچے والا 600 میں دیتے ہیں، اور اوپر والا دیتے ہیں 500 میں۔ 1100 درہم میں 2 لوگوں کے لیے، 2 لیڈیز کے لیے یا کپلز کے لیے ہو جاتا ہے پھر یہ۔ اسی طرح اس سے بڑے والا جو پارٹیشن ہے ہمارے پاس وہ ہے 1200 میں۔ اس میں نیچے والا بیڈ ہم دیتے ہیں 650 میں، اوپر والا بیڈ دیتے ہیں 550 میں۔ ٹھیک ہے جی۔ وہ پارٹیشن تھوڑا بڑے والا ہے، اور اس طرح ہوا ہے 1200 میں۔ اور اگر یہ کپل کے لیے لینا چاہیں گے تو کپل کے لیے وہ مل جائے گا آپ کو
1200 में कपल के लिए मिल जाएगा, और अगर दो लेडीज़ रहेंगी फिर भी उनको 1200 में मिल जाएगा। और इसी तरह जो इससे बड़े वाला पार्टीशन है, जो सबसे बड़ा पार्टीशन है इधर हमारे फ्लैट में, उसमें विंडो भी है, और वो अगर आप लेंगे, दो लड़कियां लेंगी तो वो हम दे देंगे 1300 दिरहम में दो लड़कियों के लिए, और अगर अप एंड डाउन लड़कियां उसमें रहेंगी दो, तो उसमें फिर नीचे वाला 700 में मिलेगा, ऊपर वाला मिलेगा 600 में। ठीक हो गया जी। इसके अलावा अगर तीन लोग भी उसके अंदर रहना चाहें, कि उसको हमने ट्रिपल बंकर किया हुआ है, अगर तीन लोग भी उसके अंदर रहना चाहें तो रह सकते हैं, तो इस तरह फिर सेंटर वो 1300 में तीन लोगों को मिल जाएगा। इसके अलावा जो फीमेल के लिए सस्ता पैकेज होता है हमारे पास, उसमें ये होता है कि एक पार्टीशन में नीचे कपल रहता है, छोटी पार्टीशन में हम देते हैं 700 में कपल को बेड, और सेंटर वाला बेड फिर हम दे देते हैं लड़की को 300 दिरहम में, सॉरी 350 में। और इसी तरह जो 1300 वाला है उसमें नीचे वाला कपल को देते हैं 900 में, और ऊपर वाला दे देते हैं लड़की को सेंटर वाला 400 दिरहम में। और ये जो लेडीज़ वाला फ्लैट है, इधर भी सीसीटीवी कैमरास लगे हुए हैं फ्लैट में, और इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, कुकिंग गैस, वाशिंग मशीन, फ्रिज, इंटरनेट, ये सारा कुछ इसके अंदर इंक्लूड है। सफाई भी डेली बेस पे होती है दोनों हमारे दोनों अकामोडेशंस में। तो मज़ीद अगर किसी को फ्लैट चाहिए हो मंथली बेस पे या ईयरली बेस पे, वो भी हमारे पास इधर अवेलेबल हैं। इसी तरह अगर किसी को बैचलर के लिए फ़्लैट चाहिए हो मंथली बेस पे या ईयरली बेस पर, वो भी अवेलेबल हैं हमारे पास। मज़ीद अगर किसी किस्म की आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, डिटेल चाहिए, तो आप हमारे व्हाट्सएप पर रब्ता करें। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0097150286743। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को प्रेस करके इसको ऑल नोटिफिकेशन पे कर लें। बहुत शुक्रिया। थैंक यू।